آپ سے یہ سوال ہے کہ میں درزیوں کو کام کرتا ہوں اور پیس کپڑا آتا ہے 4 میٹر اور اس میں باقی کپڑا بچ جاتا ہے, وہ واپس کرنا چاہیے کہ نہیں؟ ہم ایسا کرتے ہیں کہ ادھر سے اگر واپس کریں تو وہ کپڑا کم لے کر آتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 میٹر کپڑا ہے کم میں جو ہے نا, وہ مال بن گیا, تو اگر ہم واپس کرتے ہیں تو اگلی دفعہ وہ کم کپڑا لے کر آتے ہیں. تو صحیح بات ہے, ان کا حق ہے کم کپڑا لے کر آنا. جب کم کپڑے سے سوٹ تیار ہو جاتا ہے جی, تو پھر کون جو ہے وہ اپنا مال زیادہ خرچ کرے گا؟ بالکل, تو یہ تو ایک اچھی بات ہے. ہاں آپ یہ کہیں گے اتنا کم لے کر آتے ہیں, اسے سوٹ ہی نہیں بنتا تھا, منع کر دیں, اس سے سوٹ نہیں بن سکتا. تو جو بچا وہ واپس, جو بچا ہے اس کی دو صورتیں ہیں جی. ایک تو یہ ہے کہ قطرن کی صورت میں تھوڑا بہت بچا ہے, لوگوں کو بتائیں گے تب بھی وہ لے کے نہیں جائیں گے, ٹھیک ہے. اور ایک یہ ہے کہ نہیں, بتا دیا تو لے جائیں گے, ٹھیک. جو بھی ایسا کپڑا ہے اس کا واپس کرنا ضروری ہوگا, ٹھیک ہے.